السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة زلالة وكل زلالة في النار أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين حضرات گرامی قدر دوستو بزرگو اور عزیز قابل قدر قابل احترام معززات مکرمات اسلامی روحانی ماں اور بہنوں قرآن پاک دی جو آیہ کریمہ اس وقت پڑھی ہے اس دی روشنی اندر میں انشاءاللہ چند گزارشات عرض کروں گا یہ دور فتنے دا دور ہے شیطان نے ہر طرف تو انسان نو گھیرے اندر لے ہے انسان بچنا چاہے تو نہ چاہدے ہویا پھر بھی نہیں بچ سکدا چونکہ ابلیس نے اللہ تعالیٰ نو یہ بات کہی سی کہ یا اللہ تو میں نو جنت چو نکالے ہے مگر میں تیرے بندے نو گمراہ کرانگا آگے پیچھے دائیں اور بائیں چاروں طرف تو میں انہوں گھیرے اندر لے لوں گا اور واقعی جو شیطان نے وعدہ کیتا ہے اس وعدے دیو پاسداری کر رہے ہیں
تو یاد رکھیے ان سارے فتنیاں دے وچوں ایک بہت بڑا فتنہ ہے جس دے اندر اگر میں یہ بات کہاں تو مبالغہ نہیں، تقریباً 95 to 98% مسلمان اس گناہ دے اندر شریک نے، اگر انہوں دی نیت نہ بھی ہوئے تو مگر انہوں دے کان اندر وہ ضرور گناہ پیندا ہے، اس گناہ دا نام ہے موسیقی گانا بجانا، اس فتنے تو جے بس اندر سفر کرو تب بھی یہ بات گانا لگیا ہوئے، اگر گڈی اندر اپنی گڈی اندر سفر کرو تا لوگوں نے گانے لائے، دکان ہے تد موسیقی چل رہی ہے، مکان ہے تب موسیقی چل رہی ہے، نہ کوئی سواری محفوظ ہے، موٹر سائیکل محفوظ نہیں، سائیکل محفوظ نہیں، حتیٰ کہ لوگوں نے سائیکلوں اتنے ہارن لائے نے، سپیکر لائے نے اور گانے چل رہے ہیں، تسی دیکھے ہون گے، میں بھی دیکھے، اور سب تو بڑا لمحہ فکری یہ ہے کہ ساڑیاں مسیتاں بھی محفوظ نہیں، ساڑی مساجد بھی محفوظ نہیں، جدو امام صاحب کہندے نے نا اللہ اکبر، فون دیاں گھنٹیاں بجنیاں شروع ہو جاندیاں نے، اور کی لگے ہے گانا لگے ہے، مسیتاں دے اندر گانے چل رہے ہیں، اس تو وڈی مسلمان دی بد نصیبی کی ہو سکتی؟ چند سال پہلے میں ایک فیصل آباد مسجد دے اندر نماز پڑھی، غالباً ظہر یا عصر، ہجے نماز شروع ہوئی ہے موبائل شروع ہو گیا، ایک بند نہیں ہویا، دوسرا وہ نہیں ہویا، تیسرا، چوتھا، پنجواں، تقریباً 5-6 موبائل، جنہ چر سلام نہیں پھر گئی، گانے چلتے رہنے، نمازاں برباد ہوندیاں رہی ہیں، اہم مسلمان پھر فون کرنے والے انی عقل اور سینس نہیں، ایک واری فون کیتا ہے تو دوبارہ نہ چو، دوبارہ نہیں چوک رہا تو نہ کر، پھر دے تیرے دیو بیل تے بیل ماری جاندے نے، دعا کرو اللہ مسلمانوں نے ہدایت نصیب فرمائے، پھر ساڑے ذہن پتہ کیویں دے بن گئے نے، جی موبائل کٹ کے بند کیتا تے نماز ٹوٹ جائے گی، مولویاں نے گل کہی ہے جے پیر دا انگوٹھا ہل گیا تے نماز ختم ہو جائے گی، حالانکہ بناوٹی مسائل نے نہ قرآن اندر اور نہ سرور کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی حدیث اندر، جدوں بھی تواڈا موبائل چلے نماز اندر موبائل کڈو، نماز موبائل نماز دے اندر ہی بند کر دیو، کوئی حرج نہیں، تواڈی وجہ دے نال باقی جڑے 50-60-100 بندہ نماز پڑھ رہے ہیں وہی نماز خراب تے نہ ہوئے، کہلاندا ہے مسلمان ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھتا ہے مگر گانا سنتا ہے، موسیقی دا دل داد ہے، یاد رکھیے اس موسیقی نو روح دی غذا سمجھیا جاندا ہے، جی تسی گانا کیوں سن دے ہو، جی روح دی غذا ہے، جدو پریشانی آندی ہے لوگ گانا سن دے نے، کی ہے جی دل نو سکون ہو جاندا ہے، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، قرآن پاک نے بات کہی ہے کہ دل دا سکون اللہ دے ذکر اندر ہے، گانے اندر نہیں، مگر آج روشن خیال لوگاں نے اس موسیقی نو گانے نو ایک روح دی غذا سمجھ لے، یا رکھیے اسلام تو علاوہ جتنے مذاہب نے غیر مسلم اونا دے اندر موسیقی نو ایک مذہبی حیثیت حاصل ہے، جو اللہ تعالیٰ نے سانو مذہب دین اسلام عطا کیتا ہے، پقیزہ دین ہے، سچا دین ہے، اعلیٰ دین ہے،
اسلام دے اندر گانا حرام ہے، ادا سننا بھی کبیرہ گناہ ہے۔ یا رکھیے چار ائمہ بڑے گزرے ہیں، امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ، امام شافعی رحمہ اللہ، امام مالک رحمہ اللہ، امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ۔ میں انہوں دے چند اقوال پیش کرنا چاہنا، اس وقت پوری توجہ رکھیے۔ گانا اس قدر حرام ہے اور گانا سننا اتنا بڑا گناہ ہے، حضرت امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ دے نزدیک فرمایا کہ گانا حرام ہے۔ گانا کی ہے، مل کے بولو، گانا کی، گانا حرام ہے۔ اور امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں گانا حرام ہے اور سننا گناہ ہے۔ امام مالک رحمہ اللہ کا قول کیا ہے؟ امام مالک رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ گانا ایک فاجر، فاسق فاجر لوگوں کا کام ہے، کسی مسلمان کا کام نہیں ہے۔ گانا سننا، گانا گانا ایک فاسق فاجر لوگوں کا کام ہے۔ امام شافعی رحمہ اللہ کتاب الام اندر یہ بات بڑی پیاری بیان فرمائی ہے۔ امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ جیڑا مرد گانا گائے یا جیڑی عورت گانا گائے، اودی گواہی قابل قبول نہیں۔ ایسا فاسق ہے، فاجر ہے، گناہگار ہے جو گانا گاندا ہے، مرد ہوئے یا عورت ہوئے، ایسے شخص دی، ایسی عورت دی گواہی قابل قبول نہیں ہو سکتی۔ اور امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ وہ فرماندے نے کہ جڑا بندہ گانا گاندا ہے اور کمائی دا ذریعہ بناندا ہے، گانا گا کے پیسہ کماندا ہے، امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ دے نزدیک فرمایا وہ دی کمائی حرام ہے، وہ دی کمائی حلال نہیں ہے، حرام ہے۔ یا میں امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ دے قول نو اس زاویے نال اگر بیان کراں کہ جنہاں نے اے ویڈیو سینٹر بنائے نے، گانے والیاں سیڑھیاں، کیسٹاں، یا جڑے میموری کارڈ موبائلاں اندر بھر بھر کے گانیاں دے پے جناب ویچ دے نے، انہاں دی کمائی حرام ہے۔ وہ گانا ویچ رہے نے، وہ گانے والیاں سیڑھیاں فروخت کر رہے نے۔ یاد رکھیے، ایسے لوگوں دی کمائی حرام دی ہے، حلال دی نہیں ہے۔ جڑے ایک گانا فروخت کر رہے ہیں، گانے دی ترویج کر رہے ہیں، لوگ پتہ کی کہندے نے، فلاں حافظ ویڈیو سینٹر ہے، حافظ ویڈیو سینٹر، نام کی ہے، حافظ ویڈیو سینٹر، اودے کولو جا کے نا کارڈ پروا کے لیا، اودے کو بہترین گانے نے، ہے حافظ ہے مگر کم کیویں دے۔ دعا کرو اللہ تعالی، یا تے حافظ جدا بناوے نا، جے بنا لے تے سچا پکا اللہ حافظ بنن دی توفیق عطا فرما دے۔ تو یا رکھی، اج میں ساریاں گلاں کھل کے بیان کرنیاں۔ موسیقی ہر گھر اندر چل رہی ہے، گانا ہر جیب اندر چل رہی ہے، گانا ہر گھر اندر چل رہی ہے، گانا ہر دکان تے چل رہی ہے، دکان تے اور مساجد دے اندر گانا چل رہی ہے۔ آئیے ذرا بات تے غور فرمائیے، حضرت قاضی فضیل بن ایاد رحمہ اللہ، اے جڑا گل میں پیش کرنے لگا، قاضی فضیل بن ایاد رحمہ اللہ فرماندے کہ جڑا گانا گند ہے، ایک وقت آئے گا گانا انہوں زناح دی طرف مائل کر دے گا۔ یعنی جڑا انسان گانا سن دے، گانا گند ہے، ایک وقت آئے گا کہ وہ زناح دے اندر مبتلا ہو جائے گا۔ یعنی گانا ہے زناح دا منتر ہے، یہ کون کہہ رہے ہیں؟ حضرت قاضی فضیل بن ایاد فرما رہے ہیں۔ آگے آئیے، امام زہاق بن مزاحم رحمہ اللہ فرماندے نے کہ جیڑا بندہ گانا گاندا ہے، گانا سندا ہے، او دا دل مردہ ہو جاندا ہے، دل برباد ہو جاندا ہے، اور گانا سنن والے تو اللہ ناراض ہو جاندا ہے۔ اور امام قاسم بن محمد رحمت اللہ علیہ، بہت بڑے عالم گزرے، محدث گزرے، فرمانے لگے کہ گانا گانے والا جہنم اندر جائے گا، گانا باطل ہے اور باطل انسان جہنم دا بالن بنا دے گا۔ آگے آئیے، امام شابی رحمت اللہ علیہ بڑی کمال دی اور بہت بڑی بات بیان فرمائی ہے۔
امام شابی رحمہ اللہ فرمان دینے کہ جیڑا گانا گاندہ ہے اور جیدے واسطے گانا گایا گیا ہے امام صاحب فرمان دینے اونا دوما تے اللہ تبارک وطالہ دی لانت دا نزول ہوندہ ہے یعنی جیڑا گانا گاندہ ہے اور جیڑا گانا سندہ ہے اور جیدے واسطے گانا گایا جاندہ ہے اونا دوما تے لانت ہے اور شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ انہا بڑی پیاری بات بیان فرمائیے فرمان لگے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے کسے امتی نو حکم نہیں دیتا کہ او تالی بجا کے میوزک چلا کے گانا سنے یا کوئی کلام ایسے اشعار پڑے تالیاں مار مار کے میں توڑے سامنے بات کرا تو مبالغہ نہیں ہے ایک قوالیاں دے اندر کیا ہے یا رکھیے تالی اسلام اندر حرام ہے واجہ اسلام اندر حرام ہے بانسری اسلام اندر حرام ہے چونکہ میرے توڑے پیر و مرشد جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم دی حدیث آپ نے فرمایا میں گو ڈھول نو توڑن واسطے آیا ہوں اور ڈھول نو نبی علیہ السلام نو ڈھول تو اتنی نفرت ہے آج دیکھو ناتاں پڑیاں جا رہی ہیں ڈھول بجا کے ناتاں پڑیاں جا رہی ہیں اور تالیاں مار مار کے نبی پاک دا نام لیا جا رہے ہیں اور واجے گاجے بجا کے نبی علیہ السلام دا نام لیا جا رہے ہیں یاد رکھیے کہلانے والا مسلمان ہے بدبختی دی انتہا ہو چکی ہے کہ ہے مسلمان ہے کم کافروں والے کر رہے ہیں سنیے نبی علیہ السلام تو واجہ گاجہ ثابت نہیں ہے نہ صدیق اکبر نے ساری زندگی کم کی تھے نہ سیدنا فاروق اعظم نے ساری زندگی کم کی تھے نہ حضرت عثمان و علی 1.5 لاکھ صحابہ نے کم کی تھے آئیے گانا بجانا اسلام اندر حرام ہے ایدی گنجائش نہیں ہے بلکہ کئی ایسے بدبخت علماء سو جڑے نے گندے علماء وہ فتوہ دین دے نے اے میڈیا تے بین والے بڑے بڑے عظیم سکالر جی گانا جائد ہے گانا قرآن چو نعوذ باللہ ثابت کر رہے ہیں جی گانا قرآن چو بھی ثابت ہے گانا پیغمبر دی حدیث تو بھی ثابت ہے یعنی قرآن پاک دی آیات پڑھ کے غلط ترجمہ کر کے غلط مفہوم بیان کر کے اور پیغمبر دی حدیث نو کتو دا کتے لے جا کے غلط بیانی کر کے اس نو آگے بیان کرنا اور نبی علیہ السلام تو نعوذ باللہ گانا ثابت کرنا ایک قیامت دی نشانی ہے قرب قیامت والے ہمارے معاملے ہونے نے آئیے ذرا بات تے غور فرمائیے اس حوالے نال میں چند گزارشات کراں اے دے اندر میں دیکھا میں مبتلا تے نہیں تسی دیکھو اسی مبتلا تو نہیں ہے اگر اسی گانا گانے ہیں یا گانا سننے ہیں آئی تو بعد توبہ کر لو انشاءاللہ اسی گانا گانا بھی نہیں تے گانا سننا بھی نہیں ہے گانا گان والے دا دل مردہ ہو جاندے آئیے بات تے غور فرمائیے قرآن پاک نے کی فرمایا ہے فرمایا کہ وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْتَرِي لَهْوَ الْحَدِيثِ لِيُضِلَّ عَن سَبِيلِ اللَّهِ وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْتَرِي لَهْوَ الْحَدِيثِ لِيُضِلَّ عَن سَبِيلِ اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ وَيَتَّخِذَهَا هُزُوًا أُولَٰئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ مُهِينٌ اللہ پاک نے فرمایا ہے کہ جڑے لوگاں نے لہو الحدیث نو خریدے وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْتَرِي لہو الحدیث جنہ لہو الحدیث نو خریدے ہیں سنیے لہو الحدیث تو مراد کی ہے لہو الحدیث تو مراد کی ہے آئیے میں چند بڑے بڑے کبائر صحابہ اکرام دیں میں تفسیر اندر اقوال پیش کراں میرے توڑے پیر و مرشد جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم دے صحابی سیدنا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ نو فرمان دینے کہ اے جڑا لہو الحدیث ہے تو مراد کی ہے فرمایا الغناء واللہ الذی لا الہ الا ہوا یرددہا ثلاث مرات عبداللہ ابن مسعود فرمان دینے قسم ہے او ذات دیجئے دے تو علاوہ کوئی الہ نہیں ہے لہو الحدیث تو مراد گانا بجانا مراد ہے اے تو مراد گانا بجانا ہے آلات موسیقی مراد نے آئیے سنیے جاب حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ نے فرما دینے کہ لہو الحدیث تو مراد کی ہے سنیے لوگو لہو الحدیث تو مراد کی ہے حضرت عبداللہ ابن عباس فرما دینے ہو الغنا اید تو مراد آلات موسیقی گانا سننا گانا بجانا اید تو مراد گانا بجانا موسیقی مراد ہے آئیے سنیے نبی علیہ السلام دے تیسرے صحابی حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرما دینے اید تو مراد
کرتے ہیں. عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ فرماندے نے کہ لہو الحدیث تو مراد گانا بجانا ہے. سنیے لوگوں, میں چار صحابہ دے قوال پیش کیتے نے, انہاں چوں صحابہ اکرام دا موقف ہے. اور مایا وامن الناس من یشتری لہو الحدیث لیضل عن سبیل اللہ بغیر علم ویتخذها ہزوا اولئک لہم عذاب مہین. ادھر تو مراد گانا ہے, قرآن نے گانا سننا حرام قرار دے دیتا ہے. گانا گانا قرآن سننا نے حرام قرار دیتا ہے. آئیے سنیے میرے تواڈے پیر و مرشد جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم دے چار صحابہ دے اقوال نے. اور علامہ قرطبی رحمہ اللہ نے فرمایا ہے کہ جیڑا قول ہے نا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ دا, اللہ دی قسم کھا کے فرمایا ثلاثہ مرہ, تین مرتبہ فرمایا ہے گانا حرام ہے, گانا حرام ہے, گانا حرام ہے. علامہ قرطبی رحمہ اللہ نے تفسیر قرطبی اندر لکھے ہے کہ اے سب تو اعلیٰ, سب تو بلند پایا قول حضرت عبداللہ ابن مسعود ہے. اس واسطے گانا حرام ہے, قرآن نے منع فرمایا ہے. اور یا رکھیے عذاب بھی کئی قسم دے نے, مثال طور پہ عذاب عظیم ہے, عذاب علیم ہے, اور ایتھے اللہ باغ نے عذاب مہین دا ذکر فرمایا ہے, رسوا کر دینے والا عذاب. حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ فرماندے نے کہ اے دے تو مراد پتا کی ہے, کل قیامت دا دن ہوئے گا, انبیاء ہون گے, اللہ دے ولی کٹھے ہون گے, اور جڑا گانا سننے والا ہے, گانا گانے والا ہے, سنیے توجہ فرمائیے, گانا سننے والا ہوئے, گانا گانے والا ہوئے, حافظ ابن کثیر فرماندے نے کہ اس بندے نو انبیاء اور اولیاء دے سامنے مرگی دا دورہ پہ جائے گا, مرگی دا دورہ پہ جائے گا. جنوں مرگی دا دورہ پہ گیا رب انہوں ذلیل کر دے گا, رسوا کر دے گا. اور میں دسو ساری کائنات کٹھی ہوئے اللہ دے ولیاں, اللہ دے انبیاء دے سامنے اگر کسے نو دورہ پہ جائے, پتہ لگ جائے کہ اے گانے سندا ہوندا سی, اس تو بڑی رسوائی کی ہو سکدی. سنیے, آئیے سنیے, میں قرآن پاک دا ایک اور مقام بیان کراں. فرمایا واستفزد من استطعت منہم بصوتک. آئیے ذرا غور فرمائیے, قرآن پاک نے بیان فرمایا ہے, فرمایا کہ واستفزد من استطعت منہم بصوتک. جدو اللہ نے ابلیس نو کڈیا سی نا جنت چوں, اللہ فرماندے نے جا میرے بندے نو گمراہ کر لیا, جا تو میرے کو مولد مانگ رہا, جا میں تینوں دیتی, جا تو گمراہ کر لے. اللہ فرماندے نے تو کی کریں گا؟ کہنے لگا میں اپنی آواز نال گمراہ کرانگا, اینا مسلمانوں نو گمراہ اپنی آواز نال کرانگا. ہاں محدثین نے مفسرین نے لکھے ہے جڑی آیت اندر بھی سوت کے الفاظ نے نا, یہ تو مراد کی ہے؟ سنیے, ایک بلند و بالا, بلند و بالا بہترین اور بہت بڑے تابی حضرت امام مجاہد بن جبر رحمت اللہ لے, انہوں نے بصوت کی تفسیر پتا کی ہے. اور یاد رکھیے امام مجاہد کون نے, بڑے عظیم تابی نے. اور امام مجاہد رحمہ اللہ ایک کون نے جنہ نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام دے نا دو صحابی سیدنا عبداللہ ابن عمر اور سیدنا حضرت عبداللہ ابن مسعود, تو جو ہے سپیکر آج انجی کرے گا انشاءاللہ, تو اڈی تو اسی میرے والے ویکھو ماشاءاللہ, نبی علیہ السلام دے دو صحابی عبداللہ ابن مسعود اور حضرت عبداللہ ابن عباس. حضرت مجاہد تابی نے ایک ایک ایت کر کے تین مرتبہ قرآن پڑھیا ان دو عظیم صحابہ دے کولوں, ایک قائد کر کے انہ دو صحابہ کو پورا قرآن تین مرتبہ پڑھے ہے. امام مجاہد رحمہ اللہ ایدی تفسیر اندر کی فرما رہے نے, فرمایا کہ بصوتک تو مراد کی ہے شیطانی آواز ہے, گانا بجانا مراد ہے. پتہ چل دے کہ قرآن اندر اللہ نے منع فرمایا ہے, اور نبی کائنات جناب محمد
وسلم دی حدیثہ میں پڑھ کے سناواں گا گانا حرام ہے گانا حرام ہے او دا سننا حرام ہے موسیقی حرام ہے آئیے ذرا بات غور فرمائیے وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْتَرِي لَهْوَ الْحَدِيثِ لِيُضِلَّ عَن سَبِيلِ اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ وَيَتَّخِذَهَا هُزُوًا أُولَئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ مُهِينٌ آئیے سنیے میرے تواڈے پیر مرشد جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم دی حدیث صحیح بخاری اندر موجود ہے لوگو سننا نبی علیہ السلام دیا چند باتاں نبی علیہ السلام دیا روایتاں سنیے لوگو حدیث صحیح بخاری اندر نبی علیہ السلام فرماندے نے فرمایا میری امت دے اندر کچھ لوگ ایسے پیدا ہون گے کچھ لوگ ایسے پیدا ہون گے کہ نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا ہے کہ ایسے لوگ میری امت دے اندر آن گے سارے نہیں وہاں وچو کئی ہے چھڑ دیو یہ رنجی رہنا ہے چھڑ دیو انہوں ہاتھ نہیں لاؤنا رہن دیو پچھلے جمعے بھی تو انہوں کیا تھے انہوں کو کروا لیا جائے رہن دیو ٹھیک ہے چھڑ دیو اٹھے دن جمعہ آندہ ہے وہ کم دا کم سپیکر تھے ٹھیک ہونا چاہی دا نا حضرت عبد نبی علیہ السلام دی حدیث ہے نبی علیہ السلام نے فرمایا میری امت دے اندر کچھ لوگ ایسے پیدا ہونگے کیسے لوگ فرمایا کہ وہ شراب نو زنا نو ریشم نو گانے بجانے نو حلال سمجھ دے ہونگے ہے پیغمبر دا امتی ہے مگر زنا دا دل دادا ہوئے گا ہے پیغمبر دا کلمہ پڑھنے والا بدبخت اور بدنصیب انسان ہے جڑا شراب بھی پیندہ ہوئے گا کہلائے گا پیغمبر کا امتی مگر ریشم پہننے والا ہوگا ہوگا پیغمبر کا امتی مگر زنا کرنے والا ہوگا ہوگا پیغمبر کا امتی مگر وہ گانے سننے والا ہوگا سنیے ایسے امتی سے کیا تھوڑا تھا جو پیغمبر کا کلمہ پڑھنے کے باوجود گانے سنے جو پیغمبر کا کلمہ پڑھنے کے باوجود زنا کرے جو پیغمبر کا کلمہ پڑھنے کے باوجود ریشم پہنے جو پیغمبر کا کلمہ پڑھنے کے باوجود شراب پیئے میں ایسے مسلمانوں کو جانتا ہوں جن کا دن اور رات جو ہے وہ شرابوں میں گزرتا ہے کہلاتا پیغمبر کا امتی ہے مگر شراب پینے سے بعد نہیں آتا کہلاتا پیغمبر کا امتی ہے مگر صبح سے لے کے شام تلک وہ گانے سنتا ہے اور رات کو بستر پہ آتا ہے تب بھی اس کے کانوں میں ہینڈ فری لگی ہوتی ہے اور وہ انڈیا کے کنجروں کے گانے سنتا سنتا سو جاتا ہے یا رکھیے نبی علیہ السلام کی حدیث کیا ہے نبی علیہ السلام نے فرمایا اگر کسی بندی کو کسی حالت میں موت آئے گی اسی حالت میں وہ اٹھایا جائے گا ایسا بندہ جو شراب پیتا مر گیا ایسا بندہ جو زنا کرتا مر گیا ایسا بندہ جو شراب پیتا مر گیا ایسا بندہ جو گانے سنتا ہوا مر گیا سنیے قیامت کو وہ اٹھے گا شراب پیتا اٹھے گا زنا کرتا اٹھے گا اور گانا سنتا سناتا اٹھے گا کیا اللہ کو جواب دے گا یا اللہ میں پیغمبر کا امتی تھا میں نے پیغمبر کا کلمہ پڑھا ہوا تھا ساری مخالفت پیغمبر کی کرتا ہے کیا منہ دکھائے گا مصطفیٰ کو یا رسول اللہ میں آپ کا امتی تھا امتی بڑھنے کی دعا تو انبیاء بھی کرتے تھے یا اللہ میں نبی نہ بنانا ہمیں پیغمبر محمد مصطفیٰ کا امتی بنا دینا کیا گل کھلائے امتیوں نے کیا گل کھلائے امتیوں نے امتیوں کے شراب پیئے زنا کرے گانا سنے گانا گائے سنیے پیغمبر کی حدیث بخاری اندر میرے تواڈے پیر و مرشد جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری امتیاں وچوں کچھ لوگ ایسے پیدا ہونگے ایک پہاڑی دے قریب ہونگے تے پہاڑ نہ اتے گرا دیتا جائے گا گرا کے سارے تباہ و برباد کر دیتے جان نبی علیہ السلام نے فرمایا باقی بچ جائیں گے اللہ ان کو بندر بنا دے گا اللہ ان کو سور بنا دے گا کچھ لوگ پہاڑی کے نیچے آ کے مر جائیں گے غرق ہو جائیں گے
کچھ لوگ ایسے ہوں گے جن کو اللہ بندر اور سور بنا دے گا۔ صحابہ اکرام نے فرمایا یا رسول اللہ ان کا گناہ کون سا ہوگا؟ فرمایا وہ گانے سننے والے ہوں گے۔ یاد رکھیے اللہ بندر بنا دے گا، سور بنا دے گا۔ اہل حدیث کا مسلک عقیدہ ہے ساری کائنات کی بات غلط ہو سکتی ہے، محمد مصطفیٰ کی بات غلط نہیں ہو سکتی۔ جی کی کریے، پریشانی ہوں دیئے گانا سن لئی دا، کی ہویا جی کی ہویا، پھر کی عرج؟ انشاءاللہ نہ سننا تے نہ اپنی زبان تو، اللہ سانو سارے نو محفوظ فرما لے۔ ابن ماجہ دی حدیث، میرے تواڈے پیر مرشد جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ومن الناس من یشتری لہو الحدیث لیضل عن سبیل اللہ بغیر علم ویتخذها ہزوا اولئک لہم عذاب مہین۔ سنیے نبی پاک علیہ السلام نے 1400-1500 سال پہلے بات بیان فرمائی ہے۔ نبی پاک نے فرمایا میری امت دے وچوں ایسے لوگ پیدا ہون گے جڑے شراب پین گے مگر شراب دا نام تبدیل کر دین گے، شراب نہیں کہن گے۔ کئی ویکھیا جے نا کی پیتا ہے، میں دارو پیتا ہے، کی پیتا ہے، ہوگا شراب، نام بدل لین گے۔ نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا شراب پین گے مگر شراب دا نام تبدیل کر لین گے، ہوگی شراب مگر کہن گے نہیں شراب، نہ تبدیل کر لین گے۔ سنیے نبی علیہ السلام نے فرمایا ہے، فرمایا کہ او شراب پین گے، اور نبی علیہ السلام فرما دینے شراب پی کے نا تے گلوکارا گانے گان والیاں اونا دے کول گانے گان گیاں، نبی علیہ السلام فرما دینے اللہ پاک انہوں زمین دے در غرق کر دے گا اور اللہ انہوں بندر اور سور بنا دے گا۔ میں بڑی محبت نہ سوال کرنا، کیا ساڑے معاشرے اندر باملہ ہو نہیں رہا؟ اے جڑے کلب بن گئے نے میوزیکل کلب، جد اندر جا جا کے ساری رات مسلمان بسر کر دے، شراب پین دے، گانے سن دے، اور کرائے تے کنجریاں لیا کے گانے گائے جاندے نے، گانے سنائے جاندے نے، کیا ساڑے معاشرے اندر معاملہ ہو نہیں رہا؟ شراب پی کے ساری ساری رات گانے سنے جانگے۔ نبی علیہ السلام فرما دینے اللہ باغ انہوں زمین چ دنسا دے گا اور اللہ انہوں بندر تے سور بنا دے۔ انجام ہے گانا سننے والے، آئیے ذرا جو میں پیغام دینا چاہنا، وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْتَرِي لَهْوَ الْحَدِيثِ لِيُضِلَّ عَن سَبِيلِ اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ وَيَتَّخِذَهَا هُزُوًا أُولَٰئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ مُهِينٌ۔ آئیے سنیے، میں نبی علیہ السلام دی ابو داؤد دے اندر روایت پڑھنی چاہنا، میرے تواڈے پیر مرشد جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، فرمایا ان اللہ حرم علی امتی الخمر والمیسر والمزر والقوب والکنین۔ لوگو ابو داؤد اندر حدیث پاک ہوندی ہے، نبی علیہ السلام نے فرمایا ہے اللہ پاک نے حرام کر دیتا ہے شراب نو بھی، جوئے نو بھی، اور بانسری نو، ڈھول نو اور بانسری نو۔ اللہ تبارک و تعالی نے کی کیتا ہے؟ حرام قرار دے دیتا ہے۔ ہن جڑیاں چیزاں نو قرآن نے حرام کیتا ہے انہاں چیزاں دے نال اللہ رسول دا نام لیا جا رہے، کیوں جی؟ ڈول وجدا یا نہیں، چمٹا کھڑکدا کہ نہیں، تاڑیاں وجدیاں نے کہ نہیں، سارے معاملات ہو رہے نے۔ نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا میں ڈھول نو توڑن واسطے آیا ماں۔ آئیے ذرا ایک اور حدیث پاک سنیے، جامع ترمذی اندر نبی کائنات جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سننا روایت سن کے تڑپ جانا، خدا دی قسم نبی علیہ السلام نے کتنی سخت بات بیان فرمائی۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا میری امت پتھراں دی بارش ہوئے گی، میری امت پتھراں دی بارش ہوگی۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا انہاں دیاں شکلاں بدل دیتیاں جانگیاں، بندر اور سور بنا دیتے جانگے۔
اور نبی علیہ السلام نے فرمایا انہوں زمین اندر دنس دیتا جائے گا، دنسا دیتا جائے گا۔ صحابہ کہ لگے یا رسول اللہ کدو معاملے ہونگے؟ نبی علیہ السلام نے فرمایا جدو شراب عام پیتی جائے گی اور گانے گان والیاں عورتاں عام ہونگی۔ جدو شراب عام پین گئے لوگ، میں سوال کرنا کیا شراب لوگ عام نہیں پی رہے؟ ہوٹلاں دے اندر شراب مل رہی ہے، محلیاں چو شراب مل رہی ہے، شراب دے اڈے بن گئے، شراب دے پرمٹ بن گئے، شراب بنان والے نو کو روک نہیں سکدا۔ یہ اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے، دعا کرو اللہ ساڑے پاکستان دی حفاظت فرمائے۔ شراب بھی عام لوگ پی رہے ہیں، بدکاریاں بھی عام کر رہے ہیں، اور نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ گانے بجانے والیاں عورتاں بھی عام ہو جان گیاں۔ جدوں یہ تین کام عام ہو جان گے، نبی علیہ السلام نے فرمایا ہے، آپ نے فرمایا پھر پتھراں دی بارش انتظار کرو اللہ دے عذاب دا، دعا کرو اللہ سانو او تو پہلے پہلے اپنے کول بلا لوے، سانو محفوظ فرما لے۔ یقین جانو جدو اللہ دا عذاب آندا ہے نا، نیک بھی وچے رگڑے جاندے جے تے بد بھی رگڑے جاندے۔ ہاں میں اپنے کول باہر نہیں کر رہا، جدو اللہ دا عذاب آندا ہے ادو اچھے لوگ بھی شامل ہو جاندے، اچھے لوگ بھی رگڑے جاندے نے، بریاں دے تے جانا ہی جانا ہے۔ صحابہ فرما لگے یا رسول اللہ اچھے لوگ نے، نمازی متقی پرہیزگار، انہاں دا کی بنے گا؟ نبی علیہ السلام فرما دے نے کل قیامت نو انہاں دے نیت دے مطابق فیصلہ ہوئے گا، اللہ انہوں شہادت دا درجہ عطا فرما دے گا۔ کسے برائی نو ویکھو نا تے برائی روکیا کرو، کدے ویکھو نا دکان تے گانا چل رہا ہے ادھر کو جا کے ویر بھرا نہیں بھائی ایسرا نہیں، اون تے اللہ معاف کرے کو منن واسطے تیار نہیں، ہن کسے نو پوچھ کے ویکھ لو، کسے نو منع کر کے دیکھ لو، منع نہیں ہوئے گا۔ اگو آندے نے ویکھے نے مولوی ہوندے انج دے ہی نے، بڑا مولوی بنیا پھردا، بڑا نمازی بنیا پھردا، اسی جاننے آ تینوں، تہاڈا حق بندا ہے، منع کرو برائی نو۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا جے طاقت رکھ دے اپنے ہاتھ نہ روکو، جے نہیں تہاڈا واہ چلدا کم سے کم دلوں برا جانو، اے انسان دے ادنا جے ایمان دی علامت ہے۔ سنیے نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا پتھراں دی بارش ہوئے گی، پتھراں دی بارش شکلا مسخ تبدیل کر دیتیاں جان گیاں، اور نبی علیہ السلام نے فرمایا زمین اندر دنسا دیتے جان گے۔ صحابہ فرماندے یا رسول اللہ انہاں دا گناہ کی ہوئے گا، کدوں ہوئے گا اے معاملہ؟ کدوں؟ نبی علیہ السلام نے فرمایا ہے جدو گان والیاں عام ہو جان گیاں، شراباں لوگ عام پینا شروع کر دین گے۔ آئیے لوگ دونوں چیزاں جو پوریاں ہو چکیاں نے، اللہ دا عذاب، اللہ دا عذاب، اللہ سانو محفوظ فرما لے۔ آئیے ذرا بات غور کرنا، نبی علیہ السلام دی ایک اور روایت، میرے تواڈے پیرو مرشد جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کی فرمایا ہے، لوگو سلسلہ حدیث سے صحیحہ دے اندر روایت ہوندی ہے، نبی علیہ السلام نے فرمایا ہے، فرمایا کہ میری امت دا ایک گروہ جیڑا ہے وہ شراب پی کے شراب دے نشے دے اندر ساری ساری رات ایسا جناب کھیل تماشے اندر گانے بجانے اندر لگیا رہے گا۔ نبی علیہ السلام فرما دے نے صبح چڑھن تو پہلے پہلے اللہ انہوں نے خنزیر بنا دے گا۔ کون بن رہا خنزیر؟ جو گانا سن دے گانا گند ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جدو گانا عام ہو جائے گا ادو اللہ دے عذاب آنے شروع ہو جان گے، بڑی سخت بات۔ سنیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک اور بات بیان فرمائی ہے، بلکہ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ لوگ نہ اپنے بستریاں دے ستے ہون گے، رات نو سون لگے ہیں نا بالکل صحیح سلامت ہون گے، جدو سویرے اٹھن گے اللہ باندر تے سور بنا دے گا۔ بار بار میں روایتہ مختلف انداز اندر مختلف الفاظ نہ سنا رہے ہیں۔ نبی علیہ السلام فرما دے رہا نو بستریاں دے ستے ہون گے، سویرے باندر تے سور بن جان گے، انہوں دا گناہ کی ہوئے گا؟ وہ گانے دے دل دادا ہون گے۔ آج نوجوان نسل برباد ہو چکی اللہ دی قسم، جدو ویکھیا موٹر سائیکل دے بہ گئے ہینڈ فری کان چ، جے سائیکل دے بیٹھے تا ہینڈ فری کان چ،
ਜੇ ਰਾਤ ਨੂੰ ਬਿਸਤਰ ਤੇ ਆਇਆ ਸੌਣ ਵਾਸਤੇ ਤਾਂ ਹੈਂਡ ਫਰੀ ਕੰਨ ਅੰਦਰ ਗਾਣੇ ਸੁਣਦਾ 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 ਸੌਂ ਗਿਆ। ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਸਵੇਰੇ ਉੱਠਣਗੇ ਤੇ ਖੰਜ਼ੀਰ ਬਣ ਜਾਣਗੇ। ਆਈਏ ਸੁਣੀਏ ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਦੀ ਇੱਕ ਹੋਰ ਹਦੀਸ, ਸਹੀ ਮੁਸਲਿਮ ਅੰਦਰ ਹੈ। ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤ ਵ ਸਲਾਮ ਇੱਕ ਦਿਨ ਸਹਾਬੀ ਰਸੂਲ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਇੱਕ ਦਫ਼ਾ ਮੈਂ ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤ ਵ ਸਲਾਮ ਦੇ ਨਾਲ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਇੱਕ ਦਿਨ ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਨਾਲ ਜਾ ਰਿਹਾ ਵਾਂ। ਲੋਕੋ ਮੁਸਲਿਮ ਪਾਕ ਅੰਦਰ ਹਦੀਸ ਹੈ, ਫਰਮਾਇਆ ਮੈਂ ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਨਾਲ ਜਾ ਰਿਹਾ ਵਾਂ। ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਗਾਣੇ ਗਾਉਂਦਾ ਸਾਡੇ ਕਰੀਬ ਦੀ ਗੁਜ਼ਰਿਆ ਹੈ। ਹੁਣ ਵੀ ਕਈ ਮੁਸਲਮਾਨ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਤੁਰਦੇ ਫਿਰਦੇ ਗਾਣੇ ਗਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਹਯਾ ਔਰ ਸ਼ਰਮ ਤੇ ਗੈਰਤ ਹੈ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਸਹਾਬੀ ਰਸੂਲ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਇਹ ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤ ਵ ਸਲਾਮ ਦੇ ਨਾਲ ਜਾ ਰਿਹਾ ਵਾਂ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਗਾਣਾ ਗਾਉਂਦਾ ਸਾਹ ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਗੁਜ਼ਰਿਆ ਹੈ। ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤ ਵ ਸਲਾਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਅਬੂ ਸਈਦ ਜੀ ਆ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ। ਫਰਮਾਇਆ ਪਕੜ ਲਓ ਇਹ ਸ਼ੈਤਾਨ ਨੂੰ ਪਕੜੋ। ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਸ਼ੈਤਾਨ ਕਿਹਾ ਹੈ, ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਸ਼ੈਤਾਨ ਨੂੰ ਪਕੜ ਲਓ ਔਰ ਇਹਨੂੰ ਰੋਕੋ, ਇਹ ਸ਼ੈਤਾਨ ਨੂੰ ਇਹ ਗਾਣੇ ਕਿਉਂ ਗਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਆ ਦੇਖੀਏ ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤ ਵ ਸਲਾਮ ਨੇ ਕਿਤਨੇ ਸਖਤ ਅਲਫਾਜ਼ ਬਿਆਨ ਫਰਮਾਏ ਨੇ। ਲੋਕੋ ਜਿਹੜਾ ਗਾਣਾ ਗਾਏ ਜਾਂ ਗਾਣਾ ਸੁਣੇ ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਸ਼ੈਤਾਨ ਆਖਿਆ ਹੈ। ਆਈਏ ਲੋਕੋ ਇਹ ਤੋਂ ਨਫ਼ਰਤ ਕੀਜੀਏ, ਜਿਤਨਾ ਦੂਰ ਜਾ ਸਕਦੇ ਹੋ ਦੂਰ ਰਹੀਏ। ਆਈਏ ਜ਼ਨਾਕਾਰੀ ਤੋਂ ਦੂਰ ਰਹੀਏ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਗਾਣਾ ਗਾਉਂਦਾ ਹੈ ਉਹ ਜ਼ਨਾ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮੁਬਤਲਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਆ ਜਿੰਨੇ ਗਲੂਕਾਰ ਨੇ ਸਾਰੇ ਜ਼ਾਨੀ ਨੇ, ਹਾਂ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਗਾਣੇ ਸੁਣਨ ਵਾਲੇ ਨੇ ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤ ਵ ਸਲਾਮ ਦੇ ਫਰਮਾਨ ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਔਰ ਐਵੇਂ ਹੀ ਕਰਾਮ ਦੇ ਅਖਵਾਲ ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ, ਵਕਤ ਆਏਗਾ ਕਿ ਉਹ ਜ਼ਨਾ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਾਇਲ ਹੋ ਜਾਣਗੇ। ਆਈਏ ਸੁਣੀਏ ਲੋਕੋ, ਅਸਾਂ ਜਿਹਦਾ ਕਲਮਾ ਪੜਿਆ ਮੇਰੇ ਤੁਹਾਡੇ ਮਹਬੂਬ ਜਨਾਬੇ ਮੁਹੰਮਦ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਤੇ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਗੈਰ ਮਹਰਮ ਵੱਲ ਵੇਖਿਆ ਨਹੀਂ। ਲੋਕੋ ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤ ਵ ਸਲਾਮ ਦਾ ਉਮਤੀ ਆਉਣ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਇਹ ਕੰਮ ਕਰੇ। ਸੁਣੀਏ ਫਰਮਾਇਆ, ਵਮਿਨ ਅੰਨਾਸ ਮਈ ਅਸ਼ਤਾਰੀ ਲਹਵਲ ਹਦੀਸ ਲਿਯੁਜ਼ਿਲਾਨ ਸਬੀਲਿਲਲਾਹ ਬਿਗੈਰ ਇਲਮਿਨ ਵਯਤਖਿਦਹਾ ਹੁਜ਼ਵਾ ਉਲਾਇਕਾ ਲਹੁਮ ਅਜ਼ਾਬੁਮ ਮੁਹੀਨ। ਆਈਏ ਲੋਕੋ, ਮੈਂ ਮੁਸੀਕੀ ਦੀ ਹੁਰਮਤ ਬਿਆਨ ਕਰਾਂ। ਲੋਕੋ ਮੁਸੀਕੀ ਆਰਾਮ ਹੈ, ਲੋਕੋ ਗਾਣਾ ਸੁਣਨਾ ਵੀ ਹਰਾਮ ਹੈ, ਗਾਣਾ ਵਜਾਣਾ ਵੀ ਆਰਾਮ ਹੈ। ਆਈਏ ਲੋਕੋ, ਮੈਂ ਸਹਾਬਾ ਇਕਰਾਮ ਦੇ ਚੰਦ ਵਾਕਿਆਤ ਬਿਆਨ ਕਰਾਂ। ਲੋਕੋ ਮੈਂ ਕੁਰਾਨ ਵਿੱਚੋਂ ਵੀ ਮੁਸੀਕੀ ਹਰਾਮ ਦੇ ਦਲੈਲ ਬਿਆਨ ਕੀਤੇ ਨੇ। ਲੋਕੋ ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤ ਵ ਸਲਾਮ ਦੀਆਂ ਰਵਾਇਤਾਂ ਬਿਆਨ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਸਾਰੀਆਂ ਦਾ ਖੁਲਾਸਾ ਗਾਣਾ ਸੁਣਨਾ ਹਰਾਮ ਹੈ। ਆਈਏ ਲੋਕੋ, ਮੇਰੇ ਤੁਹਾਡੇ ਮਹਬੂਬ ਜਨਾ ਸੈਯਦ ਅਬੂ ਬਕਰ ਸਿੱਦੀਕ, ਕੌਣ ਸਿੱਦੀਕ ਨੇ ਜਿਹਦੇ ਬਾਰੇ ਕੁਰਾਨ ਐਲਾਨ ਫਰਮਾ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਫਰਮਾਇਆ ਵਮਈ ਉਤੇ ਇਲਾਹ ਵਰ ਰਸੂਲ ਫਉਲਾਇਕਾ ਮਅਲਜ਼ੀਨਾ ਨਾਮ ਅੱਲਾਹ ਅਲੈਹਿਮ ਮਿਨ ਨਬੀਨ ਵਸਿੱਦੀਕੀਨ ਵਸ਼ੁਹਦਾਇ ਵਸਾਲੀਨ ਵਾਸੁਨ ਉਲਾਇਕਾ ਰਫੀਕਾ। ਕੌਣ ਸਿੱਦੀਕ ਨੇ? ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤ ਵ ਸਲਾਮ ਦੇ ਅਜ਼ੀਮ ਸਹਾਬੀ ਨੇ। ਲੋਕੋ ਸੁਣੀਏ, ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਦੇ ਪਿਆਰੇ ਸਹਾਬੀ ਦਾ ਵਾਕਿਆ ਬਿਆਨ ਕਰਾਂ। ਲੋਕੋ ਸੈਯਦਾ ਆਇਸ਼ਾ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਲੋਕੋ ਹਦੀਸੇ ਬੁਖਾਰੀ ਅੰਦਰ ਹੈ, ਅੰਮੀ ਆਇਸ਼ਾ ਫਰਮਾਉਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਇੱਕ ਦਿਨ ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤ ਵ ਸਲਾਮ ਮੇਰੇ ਘਰ ਅੰਦਰ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਿਆ ਹੈ। ਲੋਕੋ ਪੂਰਾ ਵਾਕਿਆ ਦੀ ਇਸ ਮੁਹੱਬਤ ਦੇ ਨਾਲ ਸੁਣੀਏ, ਮੈਂ ਜੋ ਪੈਗਾਮ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਉਸ ਪੈਗਾਮ ਵੱਲ ਗੌਰ ਫਰਮਾਈਏ। ਲੋਕੋ ਆਪਣੇ ਦਿਲਾਂ ਅੰਦਰ ਗਾਣੇ ਦੀ ਨਫ਼ਰਤ ਪੈਦਾ ਕਰ ਲਓ, ਗਾਣਾ ਨਹੀਂ ਸੁਣਨਾ ਨਹੀਂ ਸੁਣਾਉਣਾ, ਐਸੀ ਮਜਾਲਸ ਅੰਦਰ ਮਤ ਬਹੋ ਜਿਹਦੇ ਅੰਦਰ ਗਾਣਾ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਅੱਗੇ ਜਾ ਕੇ ਮੈਂ ਇਹਦੀ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਵਾਕਿਆ ਬਿਆਨ ਕਰਾਂਗਾ। ਲੋਕੋ ਸੈਯਦ ਆਇਸ਼ਾ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਇੱਕ ਦਿਨ ਮੇਰੇ ਤੁਹਾਡੇ ਪੀਰੋ ਮੁਰਸ਼ਦ ਜਨਾਬੇ ਮੁਹੰਮਦ ਸੱਲਾ ਸੱਲਾ ਮੇਰੇ ਘਰ ਅੰਦਰ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਿਆ ਹੈ ਤੇ ਦੋ ਛੋਟੀਆਂ ਛੋਟੀਆਂ ਬੱਚੀਆਂ ਨੇ, ਦੋ ਛੋਟੀਆਂ ਛੋਟੀਆਂ ਬੱਚੀਆਂ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਬਹਿ ਕੇ ਤੇ ਗੀਤ ਗਾ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, ਅਸ਼ਾਰ ਪੜ ਰਹੀਆਂ ਨੇ। ਲੋਕੋ ਜੰਗੇ ਬਾਸ ਲੱਗੀ, ਉਹਦੇ ਜੰਗੇ ਬਾਸ ਦੇ ਅਸ਼ਾਰ ਪੜ ਰਹੀਆਂ ਨੇ। ਇੱਧਰ ਜਨਾਬ ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਿਆ ਹੈ, ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਨੇ ਵੇਖਿਆ ਤੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਨੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੂੰਹ ਪਰੇ ਕਰਕੇ ਲੇਟ ਗਏ। ਇਤਨੀ ਦੇਰ ਅੰਦਰ ਜਨਾਬੇ ਸਿੱਦੀਕ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਿਆ ਹੈ, ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤ ਵ ਸਲਾਮ ਦੇ ਕੋਲ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਿਆ ਹੈ। ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਬਕਰ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਬੇਟੀ ਆਇਆ
ਐਸ਼ਾ ਵੱਲ ਗੂਰੀਆਂ ਪਾ ਕੇ ਵੇਖ ਕੇ ਆਏ। ਫਰਮਾਇਆ ਐਸ਼ਾ ਇਹ ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਦੇ ਕੋਲ ਬਹਿ ਕੇ ਕੀ ਗਾ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, ਇਹਨੂੰ ਇਹ ਕੀ ਗਾ ਰਹੀਆਂ ਨੇ। ਨਜ਼ਰਤ ਸਦੀਕ ਨੇ ਸੈਯਦ ਐਸ਼ਾ ਨੂੰ ਝਿੜਕੇ ਆਏ। ਲੋਗੋ ਅਗਲੀ ਬਾਤ ਤੇ ਗੌਰ ਫਰਮਾਈਏ, ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਸਦੀਕ ਛੋੜ ਦੋ, ਇਹ ਬੱਚੀਆਂ ਛੋਟੀਆਂ ਨੇ, ਕੋਈ ਨੀ ਖੈਰ ਛੋੜ ਦਿਓ। ਇਹ ਅਸ਼ਾਰ ਪਈਆਂ ਪੜ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, ਗਾਣਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਗਾ ਰਹੀਆਂ, ਅਸ਼ਾਰ ਪੜ ਰਹੀਆਂ ਨੇ। ਇਤਨੀ ਦੇਰ ਹੋਈ ਤੇ ਸਦੀਕ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਮੈਂ ਇੱਕ ਕੰਮ ਅੰਦਰ ਮਸ਼ਗੂਲ ਹੋ ਗਿਆ। ਇੱਧਰ ਸੈਯਦ ਆਇਸ਼ਾ ਨੇ, ਮੈਂ ਸੈਯਦ ਆਇਸ਼ਾ ਫਰਮਾਉਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਬੱਚੀਆਂ ਨੂੰ ਅੱਖ ਦੇ ਇਸ਼ਾਰੇ ਨਾਲ ਕਿਹਾ ਕਿ ਦੌੜ ਜਾਓ, ਬੱਚੀਆਂ ਦੌੜ ਗਈਆਂ ਨੇ। ਲੋਗੋ ਮੈਂ ਜਿਹੜੀ ਬਾਤ ਕਰਨੀ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਬਾਤ ਇਵੇਂ ਕਿ ਸਹਾਬਾ ਇਕਰਾਮ ਐਸੇ ਇਸ਼ਾਰ ਵੀ ਸੁਣਨਾ ਪਸੰਦ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਰਦੇ। ਹੁਣ ਜਿਹੜੇ ਅਜ਼ੀਮ ਸਕਾਲਰ ਟੀ ਵੀ 'ਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਪਤਾ ਕੀ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਜੀ ਰਸੂਲੁੱਲਾ ਸੱਲਮ ਸੇ ਗਾਣਾ ਸਾਬਤ ਹੈ, ਨਾਊਜ਼ ਬਿੱਲਾ, ਦਲੀਲ ਹੈ ਪੇਸ਼ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਜੀ ਨਬੀ ਪਾਕ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਨੇ ਫਿਰ ਕਿਉਂ ਕਿਹਾ ਸੀ ਐਸ਼ਾ ਐ ਸਦੀਕ ਛੱਡ ਦੇ ਗਾਣ ਦੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ? ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਿ ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਨੇ ਨਾਊਜ਼ ਬਿੱਲਾ ਗਾਣੇ ਨੂੰ ਪਸੰਦ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਸੁਣੋ ਇਹਦਾ ਜਵਾਬ ਕਿਹਾ ਹੈ, ਇਹਦਾ ਜਵਾਬ ਹੈ ਕੰਜ਼ਲੋ ਮਾਲ। ਇਹਦੇ ਅੰਦਰ ਜਵਾਬ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮੈਂ ਬਾਤ ਪੇਸ਼ ਕਰਾਂ। ਬਾਤ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਗਾਣ ਵਾਲੀਆਂ ਕੌਣ ਸੀ, ਛੋਟੀਆਂ ਛੋਟੀਆਂ ਕੌਣ ਸਨ, ਬੱਚੀਆਂ ਸਨ, ਨਾਬਾਲਗ ਛੋਟੀਆਂ ਬੱਚੀਆਂ, ਜੰਗੇ ਬਾਸ ਅੰਦਰ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅਬਾਉ ਅਜਦਾਦ ਕਤਲ ਹੋ ਗਏ ਸਨ, ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਬਹਾਦਰੀ ਅੰਦਰ ਉਹ ਬੱਚੀਆਂ ਸ਼ੇਰ ਪੜ ਰਹੀਆਂ ਸੀ, ਗਾਣਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਗਾ ਰਹੀਆਂ। ਦੇਖੋ ਕਿੱਥੋਂ ਦੀ ਬਾਤ ਹੈ, ਕਿੱਥੇ ਨਾਊਜ਼ ਬਿੱਲਾ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੀ ਪਾਕ ਜ਼ਾਤ 'ਤੇ ਇਲਜ਼ਾਮ ਲਗਾਇਆ ਗਿਆ ਹੈ, ਔਰ ਜਨਾਬ ਗਾਣਾ ਸਾਬਤ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਮੇਰੇ ਪਾਕ ਮੁਹੰਮਦ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਪਾਕ 'ਚ। ਕੌਣ ਹੈ ਬਦਮਾਸ਼ ਨੇ, ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਦੀਨੇ ਇਸਲਾਮ ਦੇ, ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਅਸ਼ਾਰ ਪਸੰਦ ਨਹੀਂ ਕੀਤੇ ਤੇ ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਨਾਊਜ਼ ਬਿੱਲਾ ਸਹਾਬਾ ਇਕਰਾਮ ਗਾਣਾ ਕਿਵੇਂ ਪਸੰਦ ਕਰ ਸਕਦੇ ਸੀ? ਕੰਜ਼ੁਲ ਉਮਾਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਰਵਾਇਤ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਤੁਹਾਡੇ ਪੀਰੋ ਮੁਰਸ਼ਦ ਜਨਾਬੇ ਮੁਹੰਮਦ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਸੱਲਮ ਦੇ ਸਹਾਬੀ ਸੈਯਦਨਾ ਉਮਰ ਪਾਕ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਆਨ ਆਪਣੇ ਦੌਰੇ ਖਿਲਾਫਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇੱਕ ਘਰ ਦੇ ਬਾਹਰ ਦੀ ਗੁਜ਼ਰੇ। ਲੋਕ ਇਹ ਜੇ ਹੁਕਮਰਾਨ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ, ਰਾਤ ਸੌਂਦੇ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੁੰਦੇ, ਰਾਤ ਸੌਂਦੇ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੁੰਦੇ, ਬਲਕਿ ਸਾਰੀ ਸਾਰੀ ਰਾਤ ਉਹ ਗਸ਼ਤ ਕਰਦੇ ਸਨ। ਫਰਮਾਇਆ ਸਾਡੇ ਦੌਰੇ ਖਿਲਾਫਤ ਅੰਦਰ ਇੱਕ ਕੁੱਤਾ ਪਿਆਸਾ ਮਰ ਗਿਆ ਤੇ ਰੱਬ ਨੇ ਪੁੱਛ ਲਿਆ ਉਮਰ ਜਵਾਬ ਕੀ ਦੇਗਾ? ਸਾਰੀ ਸਾਰੀ ਰਾਤ ਸੌਣਾ ਨਹੀਂ, ਗਸ਼ਤ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਸੈਯਦਨਾ ਉਮਰ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਘਰ ਦੇ ਬਾਹਰ ਦੀ ਗੁਜ਼ਰੇ, ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਅੰਦਰ ਬਹਿ ਕੇ ਗਾਣੇ ਗਾ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਘਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਗਾਣੇ ਗਾ ਰਿਹਾ। ਸੈਯਦਨਾ ਉਮਰ ਪਾਕ ਨੂੰ ਇਤਨਾ ਗੁੱਸਾ ਚੜਿਆ, ਆਪ ਨੇ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਖੜਕਾਇਆ ਬਲਕਿ ਛਲਾਂਗ ਮਾਰ ਕੇ ਦੀਵਾਰ ਥਾਣੀ ਅੰਦਰ ਚਲੇ ਗਏ ਔਰ ਜਾ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਆਖਿਆ, ਬਦਬਖਤਾ ਤੂੰ ਗਾਣੇ ਗਾ ਰਿਹਾ, ਗਾਣਾ ਕਿਉਂ ਗਾ ਰਿਹਾ, ਰਸੂਲੁੱਲਾ ਨੇ ਮਨਾ ਕੀਤਾ। ਸੈਯਦਨਾ ਉਮਰ ਨੇ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਵੀ ਖੜਕਾਉਣਾ ਗਵਾਰਾ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਛਾਲ ਮਾਰ ਕੇ ਦੀਵਾਰ ਥਾਣੀ ਅੰਦਰ ਚਲੇ ਗਏ, ਜਾ ਕੇ ਉਸ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਡਾਂਟਿਆ ਕਿ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਬੰਦੇ ਤੂੰ ਗਾਣਾ ਕਿਉਂ ਗਾ ਰਹੇ। ਸਹਾਬਾ ਇਕਰਾਮ ਨੂੰ ਇਤਨੀ ਨਫ਼ਰਤ ਹੈ ਗਾਣੇ ਤੋਂ। ਸੈਯਦਨਾ ਉਸਮਾਨ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਆਨੋ ਬਹਿਕੀ ਅੰਦਰ ਰਵਾਇਤ ਹੈ, ਸੈਯਦਨਾ ਉਸਮਾਨ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਵੇਖਿਆ, ਉਹ ਨਾ ਗੰਦੇ ਗੰਦੇ ਭੈੜੇ ਭੈੜੇ ਅਸ਼ਾਰ ਪੜ ਰਹੇ ਹੈ, ਕਵੀ ਕਿਸਮ ਦੇ। ਸੈਯਦਨਾ ਉਸਮਾਨ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਐਸੇ ਅਸ਼ਾਰ ਮਤ ਪੜੋ, ਆਪਣੀ ਜ਼ਬਾਨ ਤੋਂ ਮਤ ਗੁਣਗੁਣਾਓ। ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਇਹ ਬਿਹਤਰ ਸੀ ਤੇਰਾ ਪੇਟ ਰੇਸ਼ੇ ਦੇ ਪੀਪ ਨਾਲ ਭਰ ਜਾਂਦਾ, ਇਹ ਬਿਹਤਰ ਸੀ ਕਿ ਤੇਰੇ ਦਿਮਾਗ ਅੰਦਰ ਗਾਣਾ ਹੁੰਦਾ। ਇਤਨੇ ਸਹਾਬਾ ਇਕਰਾਮ ਮੁਖਾਲਫ ਸਨ ਮੁਸੀਕੀ ਦੇ, ਗਾਣੇ ਦੇ। ਔਰ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬਦੁੱਲਾਹ ਇਬਨੇ ਉਮਰ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਆਨੋ ਆਪਣੇ ਸ਼ਗਿਰਦ ਹਜ਼ਰਤ ਨਾਫੇ ਤਾਬੀ ਨਾਲ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਤੇ ਸਵਾਰੀ ਤੇ ਬੈਠੇ ਹੋਏ, ਹਜ਼ਰਤ ਅਬਦੁੱਲਾ ਇਬਨੇ ਉਮਰ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਉਮਾ ਦੇ ਕੰਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਨਾ ਬਾਂਸਰੀ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਪੈ ਗਈ। ਹਜ਼ਰਤ ਅਬਦੁੱਲਾ ਇਬਨੇ ਉਮਰ ਨੇ ਕੰਨਾਂ ਚੁੰਗਲੀਆਂ ਲੈ ਲਈਆਂ। ਜਦੋਂ ਕਾਫੀ ਦੂਰ ਚਲੇ ਗਏ, ਹਜ਼ਰਤ ਨਾਫੇ ਨੂੰ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ, ਨਾਫੇ ਜੀ ਅਬਦੁੱਲਾ ਇਬਨੇ ਉਮਰ।
فرمایا یار بانسری دی آواز تے نہیں آ رہی. حضرت عبداللہ ابن عمر فرما دینے اے عبداللہ جی آ رہی ہے. حضرت عبداللہ نے اپنے کان وچوں انگلیاں نہیں کڈیاں کدے بانسری دی آواز میرے کان وچ بہ جائے. صحابہ اکرام اتنی نفرت کرن والے کنا چونگلیاں نہیں کڈیاں بلکہ کنا چونگلیاں لے لیاں نے کتے میرے کان وچ باجے دی آواز بانسری دی آواز نہ پہ جائے. چونکہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس چیز نو برا سمجھیا کردے نے. لوگو سنو آخری باتاں جو میں کرنیا چاہنا وا. جدو آواز ہٹ گئی ہے تے عبداللہ ابن عمر نے اپنے کن وچوں انگلیاں کٹ لیاں نے اور فرما دے نے ایک دفعہ میرے تواڈے پیر و مرشد جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم دے نال میں جا رہا سا تے بانسری دی آواز آئی ہے. لوگو میرے پاک محمد نے اپنے کناں اندر انگلیاں لے لیاں نے جویں نبی علیہ السلام نے کیتا میں بھی اس طرح کر کے دکھایا ہے. لوگو دیکھیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام باجے دی آواز تو نفرت کریا کردے, پیغمبر ڈول دی آواز تو نفرت کریا کردے, نبی علیہ السلام چمٹے دی آواز تو نفرت کریا کردے. سنو لوگو نبی علیہ السلام دا کلمہ پڑھنے والا امتی جیڑا ہے اگر ایک کام کرے تے اللہ معاف فرمائے پھر اپنے مقدر تے خود ماتم کرے. سنیے لوگو میں جو پیغام دینا چاہنا فرمایا وامن الناس اشتاری لہو الحدیث ہے لیوزل عن سبیل اللہ بغیر علم ویتخذہا حزوا اولائکا لہم عذاب مہین. آئی ایک بات یاد آئی, قاری صہیب میر محمدی حافظہ اللہ تعالیٰ نے ایک بات بیان فرمائی. کہنے لگے اسی ایک بار تبلیغی دورے تے گئے باہر دے ممالک اندر نا, چونکہ بڑے بڑے ہوٹل تواڈے اس پنجاب پاکستان دے اندر ہی بڑے بڑے ایسے پیارے ہوٹل نے مگر اتھے دن رات موسیقی چل دی. کدی جانا ہووے نا تے ویکھو مٹھی مٹھی ہلکی ہلکی انہاں چھڈی ہوندی ہے موسیقی اور گانا چل رہا ہوندا. فرمان لگے اسی ہوٹل دے اندر جان لگے نا, قاری صہیب صاحب فرمان لگے اسی اندر جان لگے فوری پیچھے واپس آ گئے. کہن لگے شیخ محترم آپ اندر کیوں نہیں آتے؟ کہنے لگے ہم اندر نہیں آئیں گے, یہاں پہ گانا چل رہا ہے, یہاں پہ نہیں آنا ہم نے, یہاں پہ گانا چلتا ہے, ہم نے نہیں اندر آنا. خیر مہمان سی, کہنے لگے ہمارا کر کے انہوں نے وہ بند کر دیا. کہنے لگے مینو نا اندر افریقہ دے وچوں آئے لوگ ملے. کہنے لگے شیخ محترم وہاں پہ عیسائیوں کا ہوٹل ہے, عیسائی گل سنیا جائے توجہ نال. کہنے لگے افریقہ میں عیسائیوں کا ہوٹل ہے بہت بڑا, وہاں پہ صبح صبح امام کعبہ عبد الرحمن السدیس کی تلاوت چلاتے ہیں, وہ عیسائی ہو کے تلاوت تواڈے امام کعبہ دی چلاون, عیسائی ہو کے امام کعبہ دی تلاوت اپنے ہوٹل اندر چلان, اے مسلمان ہو کے نبی دا کلمہ پڑھ کے ہوٹل بھی مسلمان کا ہو وہاں پہ گانا چلے, مسلمان دی بدبختی نہیں تے اور کی. سویرے سویرے پتا کی ہوندا ہے, قوالی لگدی تلاوت نہیں دنیا لاؤندی, تلاوت نہیں سن دے لو, چھڈو جی تلاوت کی کرنی. ادھر سویرے سویرے قوالی لگی, ادھا گھنٹہ گھنٹہ قوالی سنی, بعد وچ گانے, ساری دیہڑی گانے چلدے. سنو آخری بات کر کے اپنی بات ختم کرا, مت ایسی مجلس اندر جاؤ جتھے گانا بجانا ہوئے, مت ایسی مجلس اندر جاؤ جتھے ایسے معاملات ہون. سیدنا عمر کہو رضی اللہ تعالی عنہ انہاں دا قول ہے, پتہ کی فرماندے نے, فرمایا جڑا کسے غیر مسلم دی خوشی اندر شامل ہوندا ہے, توجہ کریا جے, حضرت عمر فرما دے جڑا کسے غیر مسلم دی خوشی اندر شامل ہوئے اور ایک انڈا بطور تحفہ, انڈا کی ہوندا ہے, ایک انڈا بطور تحفہ لے جائے, حضرت عمر فرما دے جنا او کافر ہے اونا اے مسلمان کافر ہے. پھر سنیے, جڑا کسے غیر مسلم دی خوشی اندر جائے, کئی عیسائیاں دے کرسمس ڈے وے ساڈے مسلمان بھی جاندے نے کیک کٹن واسطے, ہاں
ਚਕੀ ਹੋਇਆ ਉਹ ਵੀ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਵੀਰ ਭਰਾ ਹੀ ਨੇ ਅਲੇ ਕਿਤਾਬ ਹੀ ਨੇ ਨਾ, ਫਿਰ ਕੀ ਹੋਇਆ? ਫਿਰ ਪਤਾ ਲੱਗੇਗਾ ਅੱਗੇ ਜਾ ਕੇ ਕੀ ਬਣਦੀ ਹੈ। ਜੋ ਕਿਸੇ ਗੈਰ ਮੁਸਲਿਮ ਕੀ ਖੁਸ਼ੀ ਮੇ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋ ਬਤੌਰੇ ਅੰਡਾ ਤੋਹਫਾ ਉਸਕੇ ਲੀਏ ਲੈ ਕੇ ਜਾਏ, ਉਮਰ ਫਰਮਾਤੇ ਆ ਜਿਤਨੇ ਵੋ ਕਾਫਰ ਹੈ ਉਤਨਾ ਯੇ ਤੋਹਫਾ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣੇ ਵਾਲਾ ਕਾਫਿਰ ਹੈ। ਜਿਸ ਮਜਲਸ ਮੇ ਗਾਣਾ ਬਚ ਰਹਾ ਹੋ, ਜਿਸ ਮਜਲਸ ਮੇ ਖੁਸਰੇ ਨਾਚ ਰਹੇ ਹੋ, ਜਿਸ ਮਹਿਫਲ ਮੇ ਜਿਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਮੇ ਯੇ ਅੱਲਾ ਕੀ ਹਦੂਦ ਕੋ ਪਮਾਲ ਕੀਆ ਜਾ ਰਹਾ ਹੋ, ਵਹਾਂ ਬੈਠਨੇ ਵਾਲਾ ਸੁਣਨੇ ਵਾਲਾ ਬੇਸ਼ੱਕ ਜਿਸੇ ਜੋ ਇਸ ਬਾਤ ਕੋ ਪਸੰਦ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰਤਾ, ਜਿੰਨੇ ਉਹ ਮੁਜਰਮ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਬਹਿਣ ਵਾਲਾ ਮੁਜਰਮ ਹੈ। ਵਾਮਿਨ ਨਾਸੀ ਮੈਂ ਯਸ਼ਤਰੀ ਲਹਵਲ ਹਦੀਸ ਹੈ, ਕੀ ਕਰੀਏ ਬਰਾਦਰੀਆਂ ਨਹੀਂ ਛੁੱਟਦੀਆਂ, ਕੀ ਕਰੀਏ ਜੀ ਭਰਾ ਨੇ ਸ਼ਾਦੀ ਕੀਤੀ ਸੀ ਮੁੰਡੇ ਦੀ, ਉਹਨੂੰ ਖੁਸਰੇ ਨਚਾਏ ਨੇ, ਕੀ ਕਰੀਏ ਜੇ ਨਾ ਜਾਂਦੇ ਤੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰੀ ਟੁੱਟਦੀ ਸੀ, ਕੀ ਕਰਨੀ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰੀ? ਜਿੱਥੇ ਅੱਲਾ ਦੀ ਹਦੂਦ ਦਾ ਖਿਆਲ ਨਾ ਕੀਤਾ ਜਾਏ ਮਤ ਜਾਓ ਐਸੀ ਮਜਲਸ ਹੋ ਮਹਿਫਲ ਮੇ। ਸੁਣੋ ਮੇਰੇ ਤੁਹਾਡੇ ਪੀਰੋ ਮੁਰਸ਼ਦ ਜਨਾਬੇ ਮੁਹੰਮਦ ਅਸਲਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਕੱਲ ਕਿਆਮਤ ਦਾ ਦਿਨ ਹੋਏਗਾ, ਅੱਲਾ ਸ਼ੀਸ਼ਾ ਪਗਲਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਕੰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਪਾਏਗਾ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਗਾਣੇ ਸੁਣਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸਨ। ਜੇ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕਰ ਲਓਗੇ ਲੱਗੇ ਰਹੋ, ਅਗਰ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਖੁਦਾ ਰਾ ਫਿਤਨੇ ਦਾ ਦੌਰ ਹੈ। ਬਲਕਿ ਆਖਰੀ ਬਾਤ ਕਰਕੇ ਬਾਤ ਖਤਮ ਕਰਾਂ। ਸੈਯਦਾ ਆਇਸ਼ਾ ਸਿਦੀਕਾ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਆਨਾ ਕੋ ਪੁੱਛਿਆ ਗਿਆ ਜ਼ਲਜ਼ਲਾ ਕਿਉਂ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਜਦੋਂ ਸ਼ਰਾਬ ਆਮ ਹੋ ਜਾਏ, ਜ਼ਨਾਕਾਰੀ ਆਮ ਹੋ ਜਾਏ ਔਰ ਗਾਣੇ ਬਜਾਣੇ ਵਾਲੇ ਆਲਾਤ ਆਮ ਹੋ ਜਾਣ, ਫਿਰ ਅੱਲਾ ਜ਼ਮੀਨ ਨੂੰ ਹੁਕਮ ਦਿੰਦਾ ਹੈ, ਜ਼ਮੀਨ 'ਚ ਜ਼ਲਜ਼ਲਾ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਔਰ ਉਹ ਫਿਰ ਜੇ ਅਗਰ ਇਨਸਾਨ ਬਣ ਜਾਵਣ ਤੋਂ ਠੀਕ ਹੈ, ਵਗਰ ਇਹ ਜ਼ਮੀਨ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉੱਪਰ ਗਿਰਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜ਼ਮੀਨ 'ਚ ਗਰਕ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਐਸੇ ਮਾਮਲੇ ਸਾਡੇ ਮੁਲਕ ਅੰਦਰ ਬਣ ਚੁੱਕੇ ਨੇ। ਖੁਦਾਰਾ ਮੁਸਲਮਾਨ ਬਣੋ, ਪੱਕੇ ਸੱਚੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਬਣੋ, ਆਪਣੇ ਮੋਬਾਈਲਾਂ 'ਚੋਂ ਗਾਣੇ ਡਿਲੀਟ ਕਰਕੇ ਉਲਮਾ ਇਕਰਾਮ ਦੇ ਬਿਆਨਾਤ ਭਰਾ ਕੇ ਸੁਣਿਆ ਕਰੋ, ਆਪਣੇ ਘਰਾਂ ਅੰਦਰ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਤਰਬੀਅਤ ਇਸਲਾਮੀ ਕਰੋ। ਇਸ ਟਾਈਮ ਸਾਡੇ ਜਨਾਬ ਮੁਲਕ ਦੇ ਅੰਦਰ ਐਸੇ ਸਕੂਲ ਖੁੱਲ ਚੁੱਕੇ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਸਕੂਲਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਗਾਣਾ ਸਿਖਲਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਸਕੂਲਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਡਾਂਸ ਸਿਖਲਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਅੱਲਾਹ ਮੇਰੀ ਤੋਬਾ, ਕਿਤਨਾ ਫਿਤਨੇ ਦਾ ਦੌਰ ਹੈ। ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਤਰਬੀਅਤ ਕਰੋ ਇਸਲਾਮੀ ਮਾਹੌਲ ਅੰਦਰ। ਤੁਹਾਡੇ ਘਰ ਅੰਦਰ ਗਾਣਾ ਨਾ ਚੱਲੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਘਰ ਅੰਦਰ ਮੁਸੀਕੀ ਨਾ ਚੱਲੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਮੋਬਾਈਲਾਂ ਅੰਦਰ ਗਾਣਾ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਖੁਦਾ ਦੀ ਕਸਮੇ ਛੱਡ ਦਿਓ, ਜੇ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਰਹਿਮਤ ਦਾ ਹੱਕਦਾਰ ਬਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ, ਅਗਰ ਇਹ ਸਾਰੇ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਰਹੇ ਤਾਂ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਰਹਿਮਤ ਦਾ ਮੁਸਤਹਿਕ ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਬਣ ਸਕਦੇ। ਮੈਂ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦੁਆ ਕਰਨਾ ਮਸਜਿਦ ਗੂੰਜਾਏ, ਯਾ ਅੱਲਾਹ ਸਾਨੂੰ ਇਸ ਫਿਤਨੇ ਤੋਂ ਮਹਿਫੂਜ਼ ਫਰਮਾ ਲੈ, ਯਾ ਅੱਲਾਹ ਸਾਨੂੰ ਗਾਣੇ ਬਜਾਣੇ ਤੋਂ ਮਹਿਫੂਜ਼ ਫਰਮਾ ਲੈ ਔਰ ਅੱਲਾਹ ਸਾਨੂੰ ਕੁਰਾਨ ਸੁਨਤ ਦਾ ਪੱਕਾ ਸੱਚਾ ਪਾਬੰਦ ਬਣਾ ਦੇ। ਇਨਸ਼ਾ ਅੱਲਾਹ ਗਾਣੇ ਤੋਂ ਬਚ ਜਾਓਗੇ, ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਅਜ਼ਾਬਾਂ ਤੋਂ ਬਚ ਜਾਓਗੇ। ਅਗਰ ਗਾਣੇ ਬਜਾਣੇ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਛੋੜੋਗੇ ਬਾਂਦਰ ਤੇ ਸੂਰ ਬਣ ਜਾਓਗੇ, ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੀ ਹਦੀਸ ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ। ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦੁਆ ਹੈ ਕਿ ਅੱਲਾਹ ਕਰੀਮ ਸਾਡੇ ਹਾਲ ਤੇ ਰਹਿਮਤ ਫਰਮਾਏ ਔਰ ਅੱਲਾਹ ਕਰੀਮ ਸਾਨੂੰ ਇਸ ਜਨਾਬ ਲਾਨਤ ਤੋਂ ਮਹਿਫੂਜ਼ ਫਰਮਾਏ। ਵਾ ਆਖਿਰੁ ਦਾਵਾਨਾ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾਹ ਰੱਬਿਲ ਆਲਮੀਨ।